Daewoo Pakistan Bus Service عوام کی خدمت کرنے کے 20 سال مکمل ہونے پر ضلع رحیم یار خان کی عوام کے تعاون کا شکریہ ادا کرتی ہے اور ساتھ ہی رحیم یار خان کی عوام کے لیے 6 فروری 2018 سے کرائے میں نمایاں کمی کا اعلان کرتی ہے چوک بہادر پور تا کراچی 2140 روپے کی بجائے صرف 1300 روپے چوک بہادر پور تا حیدرآباد 1710 کی بجائے صرف 1100 روپے چوک بہادر پور تا مورو 1140 کی بجائے 750 روپے چوک بہادر پور تا ڈہر کی 390 روپے کی بجائے صرف 350 روپے ایڈوانس بکنگ کے لیے 111-007-008 033-11-007-008